السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے محمد باقر اور آپ دیکھ رہے ہیں سمارٹ گیمر ویلوگز۔ تو دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں گیم کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کرتے رہتا ہوں۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل کے آئیکن کو بھی آل پہ پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس آسانی پہنچ سکے۔ اور دوستو، آج کی جو ویڈیو ہے، جو گیم ہے وہ ہے لاک ڈاؤن، اور اس کے مزید لیول جو ہیں بہت کمال کے لیول ہیں، میں آپ کو کھیل کے بھی دکھاؤں گا۔ یہ ہمارا لیول ون تو ہو گیا کمپلیٹ۔ یہ لیول بھی ہو گیا ہمارا کمپلیٹ، مزید نیکسٹ دیکھتے ہیں۔ مشکل ہے
तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही। मज़ीद न्यू गेम्स की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।